अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद आबिद ख़ान हूँ और आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। नाज़रीन, आज मैं आपके सामने तहज्जुद की नमाज के बारे में बात करना चाहता हूँ। मैंने आपको सारी नमाज़ों के औक़ात बताए, फजर, ज़ुहर, असर, मगरिब, इशा, लेकिन ये जो नमाज तहज्जुद की है, अब मैं चाहता हूँ कि इसके बारे में आपको आगाह करूँ। नाज़रीन, तहज्जुद रात के वक़्त है और पहले तो हम ये देखेंगे कि अल्लाह तबारक व तआला ने इतनी इम्पोर्टेंट नमाज थी, इतनी अहम नमाज थी, इतनी फजीलत वाली नमाज थी, इसे रात के वक़्त ही क्यों फ़र्ज़ किया। तो सबसे पहले तो आपको ये समझना पड़ेगा कि रात की क्या फजीलत है और रात का अल्लाह तबारक व तआला के क़ुर्ब के साथ क्या ताल्लुक़ है। क्योंकि ये जो नमाज तहज्जुद है ना, इसका खुसूसी अल्लाह तबारक व तआला के क़ुर्ब के साथ ताल्लुक़ है। तो पहले तो हमें ये देखना पड़ेगा कि रात को अल्लाह ताला के क़ुर्ब के साथ क्या ताल्लुक़ है। तो इस सिलसिले में मैंने चंद आयात इकट्ठी की हैं कि जो रात की अहमियत और रात की इम्पोर्टेंस जो है वो हमें बतलाती हैं। नाज़रीन, अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद को जब नाज़िल किया अपने महबूब सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर, तो अल्लाह तबारक व तआला ने रात का ही इंतखाब किया। पारा नंबर 25, सूरत नंबर 44, अद-दुखान सूरत का नाम है, आयत नंबर 3 है। इरशाद बारी ताला है, हामीम वल किताबिल मुबीन। हामीम का मतलब हामीम ही है, कसम है खुली किताब की, कसम है रोशन किताब की। इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिन मुबारकतिन इन्ना कुन्ना मुंज़िरीन। बेशक हमने इस किताब को बरकत वाली रात में नाज़िल किया और हम डराने वाले हैं। नाज़रीन, इस आयत करीमा से पता चलता है कि कुरान मजीद जो है वो रात के वक़्त नाज़िल हुआ और वो जो रात थी वो बरकत वाली थी। एक और जगह पे अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, पारा नंबर 30, सूरत नंबर 97, अल-क़दर नाम है सूरत का, पहली आयत है, इन्ना अंज़लनाहु फ़ी लैलतिल क़द्र, कि हमने कुरान मजीद को कदर की रात नाज़िल किया, यानी लैलतुल क़द्र में नाज़िल किया। तो यहाँ भी अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमा रहा है कि जो कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद है ये रात के वक़्त नाज़िल हुआ है और इसकी यानी कि नुज़ूलियत जो है वो रात के वक़्त हुई है। तो नाज़रीन, इस आयत करीमा से भी रात की इम्पोर्टेंस का पता चलता है कि अल्लाह तबारक व तआला ने इतनी अपनी अज़ीमुश्शान किताब के जो तमाम किताबों से आला है, अल्लाह तबारक व तआला ने उसके लिए जब नुज़ूल का इंतखाब किया तो वो रात का इंतखाब किया। उसके बाद यहाँ शायद किसी के ज़हन में एक आ रहा हो कि कुरान मजीद तो 23 साल के अरसे में नाज़िल हुआ आहिस्ता आहिस्ता, तो ये अल्लाह तबारक व तआला ने 2 जगह पे फरमाया कि मैंने इसे बरकत वाली रात में नाज़िल किया। तो इसका मतलब 2 हो सकते हैं। एक तो इसका मतलब ये हो सकता है कि या तो अल्लाह ताला ने जब नुज़ूल की इब्तिदा की तो रात का इंतखाब किया। दूसरा इसका मतलब ये हो सकता है कि जब अल्लाह तबारक व तआला ने आसमान दुनिया पर नाज़िल किया तो वो अल्लाह तबारक व तआला ने एक दफ़ा ही इकट्ठा कर दिया, फिर वहाँ से आहिस्ता आहिस्ता नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के सीने पर अल्लाह ताला ने इस किताब मुबीन को नाज़िल फरमाया। नाज़रीन, सिर्फ कुरान मजीद नहीं बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने जब तौरात को नाज़िल फरमाया तो अल्लाह ताला ने उसके लिए भी रात का ही इंतखाब फरमाया। बल्कि अल्लाह तबारक व तआला ने 40 रातें हज़रत मूसा अला नबीना अलैहिस्सलाम अल्लाह तबारक व तआला के हुज़ूर 40 रातें जो है आप ज़िक्र इबादत वग़ैरह में मशगूल रहे, अल्लाह तबारक व तआला का कुर्ब हासिल करते रहे और फिर जब वो कुर्ब के उस मकाम तक पहुँचे जहाँ पे अल्लाह तबारक व तआला उन्हें पहुँचाना चाहता था तो फिर उन पर तौरात नाज़िल हुई। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में 2 जगह इसका ज़िक्र आता है।
اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا، پارہ نمبر 9 ہے، سب سے پہلے پارہ نمبر 1 ہے، سورہ نمبر 2 البقرہ کی آیت نمبر 51 ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَىٰ 40 لَيْلَةً، کہ جب ہم نے موسیٰ سے 40 راتوں کا وعدہ کیا، یعنی مطلب اس کا یہ ہے کہ نزول تورات، آگے جو مضمون ہے وہ بتا رہا ہے کہ نزول تورات کا واقعہ مختلف جگہ پہ ہے یہ، تو اللہ تعالیٰ نے 40 راتیں ان کے ساتھ جو ہے، یعنی کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت و ریاضت کرتے رہے، اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے تورات کو نازل کیا۔ آگے چلیے تو پارہ نمبر 9 ہے، سورۃ نمبر 7 ہے الاعراف، اور آیت نمبر ہے 142، 142 نمبر۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہا ہے وَوَعَدْنَا مُوسَىٰ 30 لَيْلَةً وَأَتْمَمْنَاهَا بِعَشْرٍ فَتَمَّ مِيقَاتُ رَبِّهِ 40 لَيْلَةً۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے وعدہ کیا 30 راتوں کا، اور اس کے بعد ہم نے اس میں 10 بڑھا دیں، اور یہ ان کا جو میقات تھا ان کے رب کے ساتھ، یہ 40 راتوں کا ہو گیا، یعنی 40 راتیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ راز و نیاز کی باتیں ہوتی رہیں موسیٰ علیہ نبینا علیہ الصلوۃ والسلام کی، اور اس کے بعد جو ہے پھر اللہ تعالیٰ نے تورات ان پر نازل فرمائی۔ ناظرین، یہ جو ہے نزول تورات اور نزول قرآن، یہ ثابت کر رہا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں رات کی فضیلت تھی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تورات اور قرآن مجید کے لیے راتوں کا انتخاب کیا۔ قرآن مجید فرقان حمید میں ایک اور جگہ پہ اللہ تعالیٰ نے پارہ نمبر 30 سورۃ نمبر 89 الفجر میں دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے والفجر، اور فجر کے وقت کی قسم، ولیال عشر، اور 10 راتوں کی قسم۔ یہ 10 راتیں جو ہے یہ وہ جو ہیں جو ذی الحج سے، یکم ذی الحج سے شروع ہوتی ہیں اور یہ جو جاتی ہیں 10 ذی الحج تک، یہ وہ 10 راتیں ہیں۔ لیکن اس آیہ کریمہ میں 10 راتوں کا ذکر نہیں ہے، اس آیہ کریمہ میں یہ مختلف جو ہے اس کے بارے میں مفسرین کے اقوال پائے جاتے ہیں کہ یہ وہ 10 راتیں ہیں، اور یا پھر یہ 10 راتیں وہ ہو سکتی ہیں رمضان المبارک کی جو آخری 10 راتیں ہیں، کہ جن کا نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کئی احادیث کے اندر بھی ان کی فضیلت جو ہے وہ آئی، اور شب قدر کے بارے میں بھی ہے کہ وہ ان 10 راتوں میں اللہ تعالیٰ نے اس رات کو نازل فرماتا ہے اللہ تعالیٰ۔ تو ناظرین، یہ جتنی بھی آیات میں نے آپ کے سامنے رکھی، یہ 5 آیات میں نے آپ کے سامنے رکھی، ان 5 آیات میں رات کی اہمیت، رات کی امپورٹنس، اور پتہ چلتا ہے کہ اللہ تعالیٰ جب کوئی گفٹ دینا چاہتا ہے، کوئی تحفہ دینا چاہتا ہے اپنے بندوں کو یا اپنے بندے کو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ اس کے لیے رات کا ہی انتخاب کرتا ہے۔ یعنی رات کا مطلب ہے اللہ تبارک و تعالیٰ سے راز و نیاز کا وقت، اللہ تبارک و تعالیٰ سے قرب کا وقت، اللہ تبارک و تعالیٰ سے گہرے پیار اور محبت کا وقت۔ ناظرین، آگے چلتے ہیں۔ اب رات کے اہمیت کو تو پتہ چل گیا کہ رات بہت امپورٹنٹ چیز ہے اور یہ اوقات بڑے امپورٹنٹ ہوتے ہیں، تو کیا ہم دیکھتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رات میں عبادت کا بھی حکم دیا ہے۔ تو قرآن مجید فرقان حمید کی مختلف آیات ہیں جن میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رات کے وقت مطلقاً عبادت کا کہا، کوئی وقت مقرر نہیں کیا کہ اس وقت رات میں عبادت کرو یا اس وقت رات میں عبادت کرو، یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی تمہیں رات کو موقع ملے تم عبادت کرو۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ وَإِدْبَارَ السُّجُودِ وَأَدْبَارَ السُّجُودِ، اور رات کے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کرو، اور جب نماز پڑھ لو تو اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کرو۔ تو ناظرین، یہ آیت بھی بتاتی ہے کہ رات کے وقت جو ہے عبادت کرنا اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ اس کے بعد ایک اور جگہ پارہ نمبر 27 ہے، سورۃ نمبر 52 ہے الطور، اس کی 49 نمبر آیت ہے، اس میں بھی اللہ تبارک و تعالیٰ اسی طرح ارشاد فرما رہا ہے وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ وَإِدْبَارَ النُّجُومِ، اور رات کے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح کرو، اور جب ستارے ڈھل جائیں تو ستارے روشنی ستاروں کی ماند پڑ جائے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرو۔ تو اس کے بعد
پارہ نمبر 29 ہے، اور سورت نمبر 76 ہے، الدہر صورت ہے۔ اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ارشاد فرمایا وَمِنَ اللَّيْلِ فَاسْجُدْ لَهُ، اور رات کے وقت سجدہ کرو۔ پہلے پچھلی 2 آیات میں اللہ تعالیٰ نے تسبیح کا حکم دیا تھا، اور اب اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے وَمِنَ اللَّيْلِ فَاسْجُدْ لَهُ، اور رات کے وقت سجدہ کرو اللہ کی بارگاہ میں، وَسَبِّحْهُ لَيْلًا طَوِيلًا، اور لمبی رات تک اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے رہو۔ تو ناظرین، یہ جو آیات میں نے آپ کے سامنے بتائیں، یہ 3 آیات یہ بتاتی ہیں کہ رات کے وقت جو عبادت کرنا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا حکم دیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی تسبیح بیان کی جائے، اللہ تعالیٰ کی حمد رات کو بیان کی جائے، اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کی جائے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ رات اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو ہمیں حکم دیا عبادت کرنے کا، اس کی ریزن کیا ہے؟ کیوں اللہ تعالیٰ نے رات کا انتخاب کیا؟ کیوں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے انبیاء کو جب کوئی تحفے سے نوازا تو اللہ تعالیٰ نے رات کا انتخاب کیا؟ ہمیں کیوں اللہ تعالیٰ نے رات کے وقت عبادت کا حکم سنایا، اپنی تسبیح تحلیل کا حکم سنایا؟ اس سلسلے میں چند آیات آپ کے سامنے میں رکھنا چاہتا ہوں کہ رات کے وقت جو ہے صرف ہم نہیں عبادت کرتے، فرشتے بھی رات کے وقت عبادت کرتے ہیں۔ پارہ نمبر 17 ہے، سورت نمبر 21 ہے، الانبیاء آیت نمبر 19-20 ہے۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَلَهُ مَن فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ، اور جو کچھ آسمانوں زمینوں میں ہے وہ اسی کے لیے ہے۔ وَمَنْ عِنْدَهُ لَا يَسْتَكْبِرُونَ عَنْ عِبَادَتِهِ وَلَا يَسْتَحْسِرُونَ، اور جو کچھ آسمانوں زمینوں میں ہے وہ یہ انسانوں کے علاوہ کی بات ہو رہی ہے، کہ جو کچھ آسمانوں زمینوں میں ہے وہ، اور یہاں فرشتوں کی بات ہو رہی ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت سے تکبر نہیں کرتے۔ لا یستکبرون عن عبادتہ، یعنی اکڑتے نہیں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی، یعنی کہ نافرمانی نہیں کرتے عبادت سے۔ لا یستکبرون عن عبادتہ ولا یستحسرون، اور وہ تھکتے بھی نہیں ہیں، اور وہ تھکتے بھی نہیں ہیں۔ یسبحون اللیل والنہار، وہ دن رات اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے رہتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی پاکی بیان کرتے رہتے ہیں۔ لا یفترون، وہ بور نہیں ہوتے۔ اور یہ کون ہیں؟ یہ فرشتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرشتوں کا بتایا کہ فرشتے جو ہیں وہ نہ تو تکبر کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کی عبادت سے، نہ وہ تھکتے ہیں، نہ وہ بور ہوتے ہیں۔ ایک اور جگہ پارہ نمبر 24 ہے، سورت نمبر 41 ہے، حامیم سجدہ، اور اس صورت کو فصلت بھی کہتے ہیں، آیت نمبر 38 ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرما رہا ہے فَإِنِ اسْتَكْبَرُوا، اور اگر یہ لوگ تکبر کریں، یعنی مشرکین مکہ کی بات ہو رہی ہے، کفار کی بات ہو رہی ہے کہ یہ اگر عبادت سے تکبر کریں، یا انسانوں کی بات ہو رہی ہے، ہو سکتا ہے کہ بعض مسلمان بھی جو ہے وہ کرنی کتراتے ہوں، اور اکثر لوگ نماز نہیں پڑھتے اور چھوڑ دیتے ہیں نماز کو، تو اللہ تعالیٰ فرما رہا ہے فَإِنِ اسْتَكْبَرُوا، تو اگر یہ لوگ پھر مطلب کہ تکبر کریں، ہٹ دھرمی کا مظاہرہ کریں اللہ تعالیٰ کی عبادت سے، فَالَّذِينَ عِنْدَ رَبِّكَ، تو پس وہ لوگ، یعنی وہ مخلوق جو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس ہے، یہ فرشتوں کی بات ہو رہی ہے، یسبحون لہ باللیل والنہار، وہ دن رات اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کرتے ہیں، وہم لا یسأمون، اور وہ تھکتے نہیں ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کی تسبیح بیان کرنے سے، وہ تھکتے نہیں ہیں، عبادت کرنے سے وہ تھکتے نہیں ہیں۔ ناظرین، یہ آیات جو ہیں یہ بتاتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے رات کے وقت ہمیں اس لیے عبادت کا حکم دیا تاکہ ہماری فرشتوں کے ساتھ موافقت ہو جائے، یعنی فرشتے جو ہیں کہ روحانی مخلوق ہیں، ایک نورانی مخلوق ہیں، تو اگر ہم رات کے وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کریں گے تو ہماری فرشتوں کے ساتھ جو ہے وہ موافقت ہو جائے گی، ہماری فرشتوں کے ساتھ مشابہت ہو جائے گی، اور یہ ہمارے حق میں ہی بہتر ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہماری فرشتوں کے ساتھ موافقت اور مشابہت کے لیے ہمیں کہا کہ رات کے وقت عبادت کرو، یہ تمہارے لیے بہتر ہے۔ اچھا، اس کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک خاص ارشاد فرمایا، پارہ نمبر 29 ہے، سورت نمبر 73 ہے، المزمل، اس کے اندر ارشاد فرمایا
फरमाया इन्ना नाशिअतल लैली हिय अशद्दु वतअन व अक़वमु क़ीला, कि ये जो रात के वक्त उठना है ये जो नफ्स अम्मारा है उसको तोड़ फोड़ के रख देता है। इंसान में दो तरह के नफ्स हैं, एक नफ्स अम्मारा है, एक जो है नफ्स मुतमइन्ना है। नफ्स मुतमइन्ना के इंसान की रूहानियत और नफ्स अम्मारा इंसान की शैतानियत। तो फरमाया कि जो इंसान ये जो रात के वक्त उठना है तो ये इंसान के अंदर जो शैतानियत पाई जाती है या बहीमियत पाई जाती है कि उसका हैवानियत पाई जाती है, तो नफ्स ये जो रात को उठना है ये उसको पाश पाश कर देता है और उसकी रूहानियत जो होती है वो उसमें इजाफा हो जाता है, रूहानियत चमकती है। ज़ाहिर है कि अल्लाह के साथ कुर्ब होगा तो रूहानियत चमकेगी, लेकिन ये वक्त जो है रात के वक्त उठने का ये इंसान के वो जो शैतानी नफ्स है और वो जो उसका हैवानी नफ्स है, अल्लाह ताला ने फरमाया उसको वो पाश पाश कर देता है। अशद्दु वतअन व अक़वमु क़ीला, और ये अल्लाह तबारक व तआला के साथ बातें करने के लिए बड़ा मजबूत वक्त है, बहुत अच्छा वक्त है कि इसमें अल्लाह तबारक व तआला के साथ लंबी लंबी बंदा बातें कर सकता है। तो ये जो रात की इबादत है इसकी ये वजह अल्लाह तबारक व तआला ने बता दी कि हर तरीके से इंसान पुरसकून हालत में होता है, और फिर जब अल्लाह तबारक व तआला के साथ वो उठता है, बातचीत करता है, कलाम करता है, तस्बीह करता है, तहमीद करता है, इबादत करता है, तो अल्लाह तबारक व तआला का उसे बहुत ज़्यादा कुर्ब हासिल होता है। नाज़रीन, अब देखते हैं कि हम तहज्जुद के अंदर जो है कौन सा वक्त जो है वो तहज्जुद के लिए बेहतर है। यानी रात में तो पता चल गया हमें कि रात को इबादत करेंगे तो वो हमारे लिए बेहतर होगा, लेकिन देखना यह है कि रात का कौन सा वक्त। तो आइए हम पहले देखते हैं कि रात जो है अल्लाह तबारक व तआला ने रात को किस तरह लिया है। तो पारा नंबर 4 है, सूरत नंबर 3 है, आला इमरान, आयत नंबर 113। अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है वमिन अहलिल किताबी उम्मतुन काइमतुन यतलूना आयातिल्लाहि आना अल-लैलि व हुम यस्जुदून। और ये जो अहले किताब हैं इनमें से एक ग्रोह है, यानी एक उम्मत है, और वो उम्मत कायमा है, यानी वो रात बेदारी इख्तियार करते हैं, रातों को बेदार होते हैं। यतलून आयातिल्लाहि आना अल-लैलि, वो रात के हिस्सों में अल्लाह तबारक व तआला की आयात की तिलावत करते हैं। वहुम यस्जुदून, और इस हाल में भी कि वो सजदा कर रहे होते हैं। तो नाज़रीन, ये जो सजदा करना और रात को इबादत करना और रात के हिस्से अल्लाह ताला ने फरमाया कि आना अल-लैल, पता चला कि रात के हिस्से हैं। अल्लाह तबारक व तआला ने रात को हिस्सों में बांटा है। एक और जगह है पारा नंबर 16 सूरत नंबर 20 ताहा आयत नंबर 130 में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया वमिन आना अल-लैलि फसब्बिह, वमिन आना अल-लैलि फसब्बिह, और रात के जो हिस्से हैं इन हिस्सों में अल्लाह ताला की तस्बीह बयान किया करो। व अतराफ़ नहारी, और दिन के किनारों में लअल्लका तर्दा, ताकि अल्लाह तबारक व तआला तुझसे राज़ी हो जाए। इस आया करीमा में भी अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया कि रात के हिस्से होते हैं। इसके बाद पारा नंबर 23 है, सूरत नंबर 39 है, अज़्ज़ुमर आयत नंबर 9 है। फरमाया अम्मन हुआ क़ानितुन आना अल-लैलि, क्या वो मुशरिक बेहतर है या वो मोमिन बेहतर है जो बड़ी आजिज़ी के साथ, इनकिसारी के साथ रात के हिस्सों में साजिदन अल्लाह के हुजूर सजदा करे, वक़ाइमन, और अल्लाह के हुजूर क़याम करे, यहज़ुरुल आखिरता व यरजू रहमत रब्बिही, आखिरत से डरे, आखिरत के हिसाब किताब से डरे, और अपने अल्लाह तबारक व तआला से उम्मीद रखता हो। तो इस आया करीमा में भी रात के हिस्सों का जिक्र हुआ है कि रात के हिस्से हैं, और जो उसमें इबादत करता है कि वो रात के हिस्सों में इबादत करता है। तो नाज़रीन, ये 3 आयात जो हैं मैंने आपके सामने तिलावत की, इसमें अल्लाह तबारक व तआला ने बताया कि रात के हिस्से होते हैं, और रात के हिस्सों में इबादत करना अल्लाह तबारक व तआला को बहुत पसंद है। नाज़रीन, शायद कोई अपनी मर्ज़ी के हिस्से मुंतखब कर लेता, या इन रात की डिवाइडेशन में कोई इख्तिलाफात हो जाते, कोई तफरीक पड़ जाती, कोई कहता कि नहीं ये अल्लाह ताला ने इस तरह तो नहीं, इस तरह हिस्से बनाए हैं, 100 इख्तिलाफात हो सकते थे। तो अल्लाह तबारक व तआला ने
پارہ نمبر 12 سورۃ نمبر 11 ہود کی آیت نمبر 114 میں ان حصوں کو جو ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے بتا بھی دیا وضاحت سے کہ یہ کون سے حصے ہیں۔ آئیے تلاوت کرتے ہیں۔ فرمایا وَأَقِمِ الصَّلَاةَ طَرَفَيِ النَّهَارِ، اور دن کے کناروں میں نماز قائم کرو، وَزُلْفًا مِّنَ اللَّيْلِ، اور رات کے ان حصوں میں جو دن کے قریب ہوں۔ یہ زُلَفًا مِّنَ اللَّيْلِ، زلف جو ہے یہ زلفا کی جمع ہے۔ زلفا کا مطلب ہوتا ہے قریب حصہ، وہ چیز جو قریب ہو۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قریب کون سی، اب یہاں ظاہر ہے کہ رات کا کون سا قریب ہے، دن کے قریب، یعنی اطراف النہاری، دن کے کناروں کا ذکر کر دیا، وَزُلَفًا مِّنَ اللَّيْلِ، اور رات کے وہ حصے جو دن کے کناروں کے ساتھ چپکے ہوئے ہیں۔ آگے فرمایا ان الحسنات یذہبن السیئات، بے شک جو نیکیاں ہیں وہ گناہوں کو بہا کے لے جاتی ہیں، مٹا دیتی ہیں۔ ذالک ذکریٰ للذاکرین، یہ نصیحت ہے نصیحت پکڑنے والوں کے لیے۔ تو ناظرین، اس آیہ کریمہ میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے رات کے صرف حصوں کا ہی نہیں ذکر کیا، بلکہ ان حصوں کا اشارہ کر دیا کہ جو دن کے ساتھ چپکے ہوئے حصے ہیں وہ رات کے افضل ترین حصے ہیں۔ اور دن کے ساتھ چپکے ہوئے کون سے حصے ہیں، اب ہم آپ کو بتا دیتے ہیں کہ کون سے حصے ہیں۔ ایک تو مغرب کا ہے کہ جب مغرب کا سورج غروب ہوتا ہے رات شروع ہو جاتی ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید میں جہاں روزے کے مسائل بتائے گئے ہیں وہاں رات کا بتا دیا کہ رات کب سٹارٹ ہوتی ہے۔ ارشاد فرمایا کہ حتیٰ صبح کا بھی بتا دیا کہ جو صبح صادق ہے وہ کب طلوع ہوتی ہے، حتیٰ یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر، جب سفید سیاہ افق میں سے سفید افق نمودار ہو جائے، علیحدہ ہو جائے، من الفجر، فجر کے وقت، یعنی فجر کے وقت کے ساتھ ہی، ثم اتموا الصیام الی اللیل، پھر رات تک اپنے روزے کو مکمل کرو۔ اور رات کب سٹارٹ ہوتی ہے، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے عمل کے مطابق جب سورج غروب ہو گیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم روزہ کھول لیا کرتے تھے، تو پتہ چلا کہ رات سورج غروب ہونے کے ساتھ ہی سٹارٹ ہو جاتی ہے، رات شروع ہو جاتی ہے۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے اس عمل سے بھی ہمیں پتہ چل گیا کہ رات کون سی ہے، سورج غروب ہونے کے ساتھ ہی۔ تو ایک وہ کنارہ ہے رات کا کہ جو دن کے بالکل ساتھ ملا ہوا ہے سورج غروب ہونے کے بعد۔ اب یہ جب سورج غروب ہو جاتا ہے تو لالی رہتی ہے۔ دوسرا کنارہ اس وقت سٹارٹ ہوتا ہے جب یہ لالی یہ سیاہی میں بدلتی ہے، تو وہ بھی ایک کنارہ ہے۔ تو اس وقت کون سی نماز ہے، اس وقت نماز عشاء ہے۔ تو یہ دو کنارے ہو گئے رات کے۔ تیسرا کنارہ جو ہے رات کا، تیسرا حصہ یعنی کہ کل قریب حصہ، وہ ہے نماز فجر کے ساتھ ملا ہوا، جس کا میں نے پچھلی آیت میں ذکر کر دیا، حتیٰ یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر، کہ جب کالے افق میں سے سفید افق نمودار ہو جائے فجر کے وقت کے ساتھ، تو وہ روزے کا وقت ختم ہو گیا، سحری کا وقت ختم ہو گیا اور فجر کا وقت سٹارٹ ہو گیا۔ تو پتہ چلا کہ وہ جو وقت ہے وہ رات کا بھی کنارہ ہے، دن کا بھی کنارہ ہے۔ رات کا وہ آخری حصہ کہہ لیں اور دن کا وہ کنارہ کہہ لیں۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا ہے ان المتقین فی جنات وعیون، بے شک جو متقی ہیں، یہ پارہ نمبر 26 ہے، سورۃ نمبر 51 ہے، الذاریات، آیت نمبر یہ 15، 16، 17، 18 میں آپ کے سامنے بیان کرنے لگا ہوں۔ تو اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو رات کا حصہ ہے اس کی مزید وضاحت کی ہے کہ کون سا اللہ تبارک و تعالیٰ کو رات کا حصہ سب سے زیادہ پسند ہے۔ بے شک اس میں کوئی شک نہیں کہ مغرب کا جو حصہ ہے جو ملا ہوا ہے عصر کے وقت کے ساتھ، غروب آفتاب کے ساتھ، وہ حصہ اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ جب وہ لالی سیاہی میں بدلتی ہے اللہ تعالیٰ کو عبادت کے لیے وہ حصہ بھی بہت پسند ہے۔ لیکن جس حصے کا میں اب ذکر کرنے لگا ہوں، یہ حصہ اللہ تعالیٰ نے خصوصی طور پر قرآن مجید میں صرف ایک جگہ ارشاد فرمایا، اور وہ میں آپ کے سامنے تلاوت کرنی ہے۔ ان المتقین فی جنات وعیون، بے شک متقی جو ہیں وہ جنت میں ہوں گے، جنات میں ہوں گے، جنت کی جمع ہے وعیون، اور جنت کی نعمتیں ہوں گی، عیون عین کی جمع ہے، اس کا مطلب ہے جنت کے چشمے ہوں گے، یعنی چشموں سے مراد یہ ہے کہ جنت کی نعمتیں ان کے آگے پیچھے ہوں گی۔ آخذین ما آتاہم ربہم،
حاصل کر رہے ہوں گے، وہ چیزیں وصول کر رہے ہوں گے جو رب ان کا انہیں عطا کرے گا۔ انہم کانوا قبل ذالک محسنین، اس سے پہلے جب وہ دنیا کی زندگی میں تھے تو وہ اچھے کام کرنے والے تھے۔ کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون، وہ رات کے وقت بہت کم اپنے بستروں کے ساتھ چپکے رہتے تھے، بہت کم بستروں کے ساتھ وہ چمٹے رہتے تھے۔ وبالاسحار هم یستغفرون، اور جب وہ سحری کا وقت آتا تھا تو اس وقت وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی استغفار کیا کرتے تھے۔ ناظرین، اس آیہ کریمہ میں یہ سورہ زاریات 51 نمبر صورت ہے، اس کی یہ 18ویں آیت ہے، پارہ نمبر 26 ہے۔ اللہ تعالیٰ نے خصوصی طور پر یہ تہجد کا وقت بتا دیا کہ جنتیوں کی نشانی ہے کہ وہ تہجد کے وقت اٹھ کے اللہ تبارک و تعالیٰ کے حضور استغفار کرتے ہیں۔ وبالاسحار، تو یہ جو سحر کا وقت ہے یہ نماز فجر کا وقت نہیں ہے، یہ نماز فجر سے بالکل جو متصل وقت ہے، یہ جس میں ہم سحری کرتے ہیں اور سحری کا بھی آخری وقت، یہ وہ وقت مراد ہے۔ تو ناظرین، ان آیات سے آپ کو پتہ چل گیا کہ رات کے وقت اللہ تعالیٰ کو عبادت بہت پسند ہے اور رات کی بڑی فضیلت ہے اللہ تعالیٰ کے یہاں، اور رات کے کنارے اللہ تعالیٰ کو جو حصے دن کے ساتھ ملے ہوئے ہیں اللہ تعالیٰ کو وہ بڑے پسند ہیں، اور جو حصہ رات کا صبح صادق کے ساتھ ملا ہوا ہے، یعنی صبح کے کنارے کے ساتھ ملا ہوا ہے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو سب سے زیادہ پسند ہے۔ ناظرین، اب ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو تہجد کی نماز ہے یہ فرض ہے یا نفل ہے۔ پارہ نمبر 15 سورۃ نمبر 17 بنی اسرائیل، آیت نمبر 79-79، اس میں اللہ تبارک و تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَہَجَّدْ بِهِ نَافِلَةً لَكَ، اور یہ جو رات ہے وَمِنَ اللَّيْلِ فَتَہَجَّدْ بِهِ، اس میں تہجد پڑھا کرو۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے خصوصی طور پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ رات کے وقت تہجد پڑھا کرو، نافلۃ لک، یہ نماز تمہارے لیے اضافی نماز ہے۔ نافلۃ لک، یہ اضافی نماز ہے آپ کے لیے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خصوصی طور پر ارشاد کیا گیا، یعنی اس سے نماز کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے فرضیت بھی ثابت ہوتی ہے کہ یہ آپ کے لیے اضافی نماز ہے، پوری امت کے لیے نہیں بتایا گیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے بتایا گیا۔ تو پتہ چلا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ نماز فرض تھی، اگر امت ہوتی، امت کے لیے یہ فرض ہوتی تو اللہ تعالیٰ یہاں امت کا بھی ذکر کر دیتا، تو امت کا ذکر نہیں کیا، فرمایا کہ یہ اضافی نماز ہے، یعنی 5 نمازیں فرض ہیں اور یہ اضافی نماز میں نے آپ کے لیے فرض کی ہے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم۔ اب اللہ تعالیٰ آگے اس کی وضاحت کر رہا ہے، یعنی اس کا تفصیل بیان ہو رہی ہے۔ عسیٰ ان یبعثک ربک مقاما محمودا، آپ یہ نماز پڑھتے رہو، ان قریب اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو مبعوث فرمائے گا مقام محمود پہ۔ یہ مقام محمود کون سا مقام ہے؟ یہ روز قیامت اللہ تعالیٰ عطا فرمائے گا اپنے محبوب کو، کہ جب نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو ہے شفاعت فرمائیں گے، آپ کو شفاعت کا اذن ملے گا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، تو اس وقت جو اس مقام کا نام ہے اس کا نام ہے مقام محمود۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے آپ نے کہا لوگوں کو میرے لیے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ مجھے مقام محمود عطا فرمائے، اور اذان کے بعد میرے لیے دعا کیا کرو کہ اللہ تعالیٰ مجھے مقام وسیلہ اور مقام محمود عطا فرمائے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو میرے لیے مقام محمود کی دعا کرے گا تو میں قیامت والے دن اس کی شفاعت کروں گا۔ تو ناظرین، جب جو تہجد کی نماز پڑھتا ہے تو مقام محمود تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے، امتی کے لیے نہیں ہے، لیکن جو مقام محمود میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو چیز ملے گی وہ کیا ملے گی؟ شفاعت کرنا ساری امت کے لیے۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اس شفاعت میں ساری امت سے مراد یہ نہیں ہے کہ ہر جو ہے بندہ شفاعت میں ہوگا، نہیں، جس کے لیے اللہ تبارک و تعالیٰ چاہے گا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اس کے لیے شفاعت فرمائیں گے، تو وہ جو شفاعت ہوگی اس کو شفاعت کبریٰ کہیں گے۔ تو جو تہجد جو ہے وہ نماز پڑھے گا، اللہ تبارک و تعالیٰ اس شفاعت میں سے اس کو بھی حصہ عطا فرمائے گا۔ ناظرین، اب تہجد کی فضیلت کی بات کر لیتے ہیں۔ تو ابھی تک میں نے اتنی آیات پڑھی آپ کے سامنے، تہجد کی فضیلت تو آپ کے سامنے واضح ہو گئی ہوگی، لیکن اب میں چند احادیث آپ کے سامنے تلاوت کرتا ہوں تاکہ تہجد کی فضیلت آپ کے سامنے اور بھی روز روشن کی طرح
वाज़ेह हो जाए। तो सही मुस्लिम है, हदीस नंबर 1163 है। अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं, काला काला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अफ़्ज़लुस सियाम बाद रमज़ाना शहरुल्लाहिल मुहर्रम, कि रमज़ान मुबारक के बाद जो सबसे अफजल महीना है, जिसके रोज़े जो हैं अल्लाह ताला को सबसे ज़्यादा पसंद हैं, वो मुहर्रम का महीना है। ठीक है जी। और मुहर्रम में भी 10 मुहर्रम का रोज़ा। ठीक है। उसके बाद फरमाया अफ़ज़लुस सलात बादल फ़रीदत सलातुल लैल, और जो सबसे अफजल नमाज है फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद वो सलातुल लैल है। यहाँ सलातुल लैल से मुराद है तहज्जुद की नमाज, यानी रात के वक़्त नमाज पढ़ना। और उसकी मैंने बता दिया कि अफजल वक़्त रात का सबसे ज़्यादा कौन सा है, तो यहाँ वही अफजल वक़्त मुराद है। सही बुखारी शरीफ है, हदीस नंबर 1145 है। इसमें अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, अन अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु बयान करते हैं, रिवायत करते हैं, अन्ना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाल, नबी करीम के रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, यंज़िलु रब्बुना तबारक व तआला कुल्ला लैलतिन इलस समाई दुनिया हीना यबका सुलुसुल लैलिल आखिर। फरमाया कि अल्लाह जल्ला मजदूहू, अल्लाह तबारक व तआला आसमान दुनिया पर हर रात को नुज़ूल जलाल फरमाता है। अल्लाह ताला उतर आता है आसमान दुनिया पर। अब यहाँ कई तशरीहें की गई कि इसका मतलब क्या है। इसका मतलब यह है कि अल्लाह ताला अपने बंदों के बहुत करीब हो जाता है। अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों के बहुत करीब हो जाता है। और हीना यबका सुलुसुल लैल आखिर, जब रात का आखिरी तिहाई हिस्सा बाकी रह जाता है, यानी रात के 3 हिस्से कर लें और जो आखिरी हिस्सा है ये उसकी बात हो रही है, आखिरी तिहाई हिस्सा बाकी रह जाता है। और सुलुसुल लैलिल आखिर, रात का आखिरी हिस्सा और उसमें से भी आखिरी हिस्सा, यानी वो सारा जो आखिरी हिस्सा है उसके अंदर ये अमल होता रहता है। यक़ूलु, अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, मन यदऊनी फ़अस्तजीब लहू, कौन है जो मुझे पुकारे मैं उसकी पुकार सुनूं, मैं उसकी पुकार पे लब्बैक कहूँ। मन यसअलुनी फ़अूतियहू, कौन है जो मुझसे सवाल करे मैं उसे अता करूँ। मन यस्तग़फिरुनी फ़अग़फ़िर लहू, कौन है जो मुझसे गुनाहों की बख्शिश मांगे, इस्तिग़फ़ार करे मुझसे और मैं उसके गुनाह बख्श दूँ। यानी अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हर रात जब उसका आखिरी पहर रह जाता है तो अल्लाह तबारक व तआला बहुत अपने बंदों के करीब आ जाता है, आसमान दुनिया पर नुज़ूल जलाल फरमाता है और कहता है कि बंदो अब इस वक्त मुझे पुकारोगे तो मैं तुम्हारी पुकार सुनूंगा। ठीक है। अब पुकार में बंदे क्या कहेंगे, अल्लाह का प्यार मांगेंगे, अल्लाह की मोहब्बत मांगेंगे तो अल्लाह ताला अपना प्यार मोहब्बत अता करेगा। उसके बाद फिर अपनी हाजात अल्लाह ताला से मांगेंगे कि अल्लाह हमारे ये हाजत पूरी कर दे, ये पूरी कर दे, ये पूरी कर दे। अल्लाह ताला फरमाता है फ़अूतियहू, मैं उनको अता करूँगा। उसके बाद फिर तीसरी क्या चीज़ है कि गुनाहों की बख्शिश मांगेंगे तो अल्लाह ताला ने फरमाया फ़अग़फ़िर लहू, तो फिर मैं उनके गुनाहों की बख्शिश कर दूँगा। तो नाज़रीन इकराम, ये सबसे ज़्यादा तहज्जुद की फजीलत पर ये 2 अहादीस जो हैं सही हदीसें हैं। और जिसने इन आयात कुरानी को सुन के जो मैंने आपके सामने तिलावत की और ये जो 2 हदीसें मैंने आपके सामने पढ़ी कि 5 फ़र्ज़ नमाज़ों के बाद अफजल तहज्जुद है, और ये जो आपके सामने अब हदीस रखी बुखारी शरीफ की हदीस नंबर 1145, पहले जो मुस्लिम शरीफ की हदीस है वो 1163 है। तो जो इसके बाद भी जो है वो कहे कि और मुझे हदीसें फजीलत में लिए चाहिए, तो नाज़रीन फिर उसके दिमाग का इलाज होने वाला है। मैंने आपके सामने कोई ऐसी हदीसें नहीं रखी कि जिसमें जन्नत की नेमतों का जिक्र हो, जिसमें हूरों गिलमान का जिक्र हो। नाज़रीन वो सब कुछ कुरान मजीद में है। जब अल्लाह तबारक व तआला ने जन्नत अता करती तो फिर जन्नत की सारी नेमतें उसको मिल जाएंगी। जब अल्लाह तबारक व तआला का कुर्ब हासिल हो गया तो फिर सब कुछ ही उसे मिल गया। असल चीज़ अल्लाह तबारक व तआला का कुर्ब है। तो जब अल्लाह ताला का कुर्ब मिल जाता है और अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदे की पुकार सुनता है, उसे जवाब देता है, तो उस बंदे को फिर सब कुछ ही मिल जाता है।
ناظرین اب ہم تہجد کی رکعتوں کی بات کریں گے کہ تہجد کی رکعتیں کتنی ہوتی ہیں اور نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے اس بارے میں کیا چیزیں ہمیں روایت ملی ہے۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 1147 میں آپ کے سامنے تلاوت کروں گا۔ عن ابی سلمۃ ابن عبد الرحمن، حضرت ابو سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ عبد الرحمن کے بیٹے ہیں، وہ روایت کرتے ہیں انہو اخبرہ انہو سأل عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، وہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی کریم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے سوال کیا کیفا کانت صلاۃ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، کہ نبی فی رمضان، کہ رمضان شریف میں نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی نماز کی کیا کیفیت ہوا کرتی تھی، کیسی ہوتی تھی نماز رمضان شریف میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی۔ فقالت، تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ارشاد فرمایا، ما کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یزید فی رمضان ولا فی غیرہ علی 11 رکعتن، کہ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم رمضان مبارک میں بھی اور غیر رمضان میں بھی، چاہے رمضان ہو یا غیر رمضان ہو، 11 رکعتیں ہی پڑھا کرتے تھے۔ 11 رکعتوں سے زیادہ آپ نے نہیں پڑھی، 11 رکعتیں ہی پڑھی، ٹھیک ہے۔ تو ما کانا یزید ہو، یعنی اس سے زیادتی نہیں کی نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے۔ یصلی اربعن، آپ 4 پڑھتے تھے، فلا تسل عن حسنہن، ان 4 رکعتوں کا جو حسن ہے اس کے بارے میں نہ پوچھو، وطولہن، اور جو ان کی لمبائی ہے اس کے بارے میں مجھ سے سوال نہ کرو کہ وہ کتنی لمبی ہوا کرتی تھی اور کتنی خوبصورت ہوا کرتی تھی۔ 2 باتیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بتائی۔ اس کے بعد فرمایا ثم یصلی اربعن، پھر اس کے بعد 4 رکعتیں پڑھتے، یعنی 4 رکعتوں کے بعد سلام پھیرتے، اور یہ ثبوت ہے کہ نفل 4 رکعتیں اکٹھی پڑھی جا سکتی ہیں۔ ثم یصلی اربعن، پھر 4 رکعتیں پڑھتے، یعنی پہلی 4 اور پھر یہ دوسری 4۔ فلا تسل عن حسنہن وطولہن، تو ان کا جو حسن ہے اور ان کا جو طول ہے، لمبائی، اس کے بارے میں مجھ سے نہ پوچھو۔ تو ناظرین میں کس دن ولاگ بناؤں گا، نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو رات کی نماز ہے اس کا حسن کیا ہوتا تھا، اس کی لمبائی کیا ہوتی تھی، وہ بہت ہی مطلب کہ سننے والی چیز ہے، اور مجھے لگتا ہے کہ شاید ہی ہے کوئی اس طرح کی نماز پڑھ سکے، کیونکہ جب میں آپ کو سناؤں گا تو آپ کہیں گے واقعی آپ نے صحیح کہا ہے۔ میں شاید اگلا ولاگ ہی اس پہ بنا لوں یا اس سے اگلا۔ تو نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بارے میں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ 4 رکعتیں پڑھتے تھے اور 8 کر لیتے تھے، اور ان کے حسن اور ان کے طول، ان کی خوبصورتی اور ان کی لمبائی کے بارے میں نہ مجھ سے پوچھو، یعنی بہت زیادہ حسین اور بہت زیادہ لمبی ہوا کرتے تھے۔ قالت، اس کے بعد فرماتی ہیں ثم یصلی ثلاثا، پھر اس کے بعد 3 رکعتیں پڑھتے ہیں، یعنی 2 رکعتیں پڑھتے اور ایک تیسری ملا کے اس 2 رکعتوں کو جفت کو طاق کر لیتے، ثم یصلی ثلاثا، پھر 3 رکعتیں پڑھتے۔ قالت عائشہ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں فقلت، تو میں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنام قبل ان توتر، یا رسول اللہ جب آپ ان جفت کو طاق کرتے ہیں، یعنی یہ 3 رکعت پڑھتے ہیں، تو کیا اس سے پہلے آپ آرام فرماتے ہیں؟ جو سوال کیا گیا اس سے پتہ چلا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب 8 رکعتیں پڑھ لیتے تھے تو پھر آپ آرام فرمایا کرتے تھے، تو اسی لیے وہ فرماتی ہیں کہ کیا آپ آرام فرماتے ہیں، یعنی آپ سو جاتے ہیں 8 رکعتیں پڑھ کے، یعنی 3 وتر سے پہلے آپ سوتے ہیں۔ فقال یا عائشہ تو عینی تنام ولا ینام قلبی، اے عائشہ میری آنکھیں صرف سوتی ہیں، میرا دل نہیں سوتا، یعنی اللہ کے نبی کی خصوصیت ہے کہ ہمارا سونے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، اللہ کے نبی کا سونے سے وضو نہیں ٹوٹتا، نیند اللہ کے نبی کا وضو نہیں توڑتی، اور یہ روایت اس کے لیے جو ہے ایک سند ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا وضو نہیں ٹوٹتا تھا، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم 3 وتر پڑھنے سے پہلے استراحت کیا کرتے تھے، آرام فرمایا کرتے تھے۔ ہو سکتا ہے کہ 4 رکعتیں پڑھ کے بھی آرام فرماتے ہوں، لیکن یہاں پہ اس آرام کا ذکر نہیں ہے، لیکن جو طول ہن و حسن ہن ہے کہ حسن ہن و طول ہن،
उनके हुस्न और उनकी लंबाई के बारे में ना पूछो। जो मैंने वो हदीस का मुताला किया है वो इतनी लंबी रकातें हुआ करती थी, तो मतलब इतनी लंबी होती थी कि आप, मैं कहता हूँ कि आप उतनी लंबी नमाज आप पढ़ ही नहीं सकते। तो फिर इसका मतलब ये हुआ कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रेस्ट किया करते थे, 4 रकतें पढ़ के रेस्ट कर लेते, फिर 4 रकतें पढ़ के रेस्ट कर लेते, आराम फरमा लेते। और हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने इस पहले आराम का जिक्र किया, यानी आखिरी जो आराम करते थे। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरा आँखें सोती हैं, दिल नहीं सोता। नाज़रीन, अब हमने देखना है कि ये जो रकतें होती थी इनका दौरानिया कितना होना चाहिए। यानी हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो रकतें होती थी उनके बारे में तो हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा ने बता दिया कि फ़ला तस्अल अन हुस्निहिन्ना व तूलिहिन्ना, कि उनकी खूबसूरती और उनकी लंबाई, तूल जो है उनका, उसके बारे में मुझसे सवाल ना कर। यानी बहुत ही ज़्यादा हसीन और बहुत ही ज़्यादा लंबी हुआ करती थी। अच्छा, अब हमारे लिए क्या हुक्म है? हमारे लिए हुक्म पारा नंबर 29 है, सूरत नंबर 73 है, अल-मुज़म्मिल, उसकी आयत नंबर 20 का एक जुमला मैं आपके सामने, एक हिस्सा उसका आपके सामने तिलावत करता हूँ। फरमाया फ़क़रऊ मा तयस्सर मिनल कुरआन, कि इस नमाज के अंदर जितना तुमसे हो सके कुरान पढ़ लो। अब अफजल क्या है और जायज़ क्या है, ये दो मैं बताऊँगा। जायज़ ये है कि कम अज़ कम कुरान पाक पढ़ लो, यानी अगर सूरह इखलास की एक आयत भी पढ़ लो तो काफ़ी है। हर रकात में सूरह इखलास 1 दफ़ा पढ़ लो काफ़ी है, सूरह इखलास 3 दफ़ा पढ़ लो काफ़ी है, कोई और सूरत पढ़ लो काफ़ी है। और जो अफजल है, जितना ज़्यादा से ज़्यादा इसमें कुरान पाक पढ़ सको नमाज़ तहज्जुद में, जितना ज़्यादा से ज़्यादा कुरान पाक तुम पढ़ सको पढ़ लो। अब ज़्यादा से ज़्यादा में 2 बातें हैं, जितनी तुम्हें तबीयत इजाज़त देती है, जितना तुम्हारा तबीयत तुम्हारी मुआफ़क़त करती है उतना ज़्यादा कुरान पाक पढ़ लो, ठीक है। तो इसमें जो है पता चल गया कि इसका जो दौरानिया है हमारे अपने ऊपर जो है मुनहसर है कि हम क्या करते हैं। हम चाहे उसको जो है हर रकात में 1 दफ़ा सूरह इखलास पढ़ लें या 3 दफ़ा पढ़ लें या कोई लंबी सूरत पढ़ लें, या हम कुरान मजीद फुरकान हमीद का पूरा पारा पढ़ लें या पूरी मंजिल पढ़ लें या 10 पारे पढ़ लें। ये हमारे अपने ऊपर डिपेंड करता है कि हमने किस तरीके से पढ़ना है। नाज़रीन, मैंने 12 रकतें आपको बताई, यानी कि 11 रकतें तहज्जुद की बताई। याद रखिए कि ये जो 11 हैं ये हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ी। अफजल यही है कि इस तरह ही पढ़ा जाए। और ये आखिरी 3 रकतें ये वितर हैं और ये भी तहज्जुद में ही शामिल हैं कि आखिरी रकात वितर की और 2 उसमें उस तहज्जुद में ही शामिल हैं। 10 रकतें हो गई और आखिरी वितर की, या 8 रकतें हो गई और आखिरी 3 वितर हो गए। तो नाज़रीन, ये जो यानी कि 8 रकतें हैं, कोशिश तो ये करनी है 8 ही पढ़ें, लेकिन अगर हम 2 भी पढ़ लेंगे तो नमाज तहज्जुद अदा हो जाएगी, 4 भी पढ़ लेंगे हो जाएगी, 6 भी पढ़ लेंगे नमाज तहज्जुद अदा हो जाएगी। तो ये ज़रूरी नहीं है कि हम 8 ही पढ़ें, लेकिन अफजल 8 ही हैं और उसके बाद 3 वितर पढ़ लिया जाए जो नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। नाज़रीन, अब मैं आपको ये बताऊँगा कि ये नमाज फ़र्ज़ है या नफल है। इसमें सूरह मुज़म्मिल में चले जाते हैं आप। सूरह मुज़म्मिल पारा नंबर 29 में है और सूरत नंबर ये 73 है। और इस सूरत को आप अगर तहज्जुद पढ़ना चाहते हैं और तहज्जुद के साथ प्यार है तो ये जितनी भी मैंने आयात आपके सामने पढ़ी हैं, इन आयात की भी आप तिलावत करें और इसके अलावा आप सूरह मुज़म्मिल की तिलावत करें और तर्जुमे के साथ तिलावत करें, समझ के तिलावत करें, फ़हम के साथ तिलावत करें। अल्लाह तबारक व तआला फरमाता है, या अय्युहल मुज़म्मिल, ए चादर ओढ़ने वाले, ए कंबल ओढ़ने वाले, कुमिल लैला इल्ला कलीलन, रात को खड़े हुआ करो। खड़े होने से मुराद ये है कि अल्लाह के हुजूर रात को खड़े होकर इबादत करना मंजूर है, मतलूब है। कुमिल लैला इल्ला कलीलन, रात को ज़रूर खड़े हुआ करो, इल्ला कलीलन, लेकिन थोड़ी देर खड़े हुआ करो। यानी अल्लाह ताला अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी कह रहा है कि इतनी लंबी लंबी रातें आप जाग कर गुजारते हो, इतनी लंबी रातें जाग के ना गुजारा करो। यानी नमाज थोड़ा इस वक्त को कुछ कम करो, निस्फ़हू आधा कर लो, अविन कुस्मिन हो कलीलन, या उसमें से भी थोड़ा कम कर लो, यानी तिहाई रात को कर लो।
और ज़िद अलैहि, या इससे बढ़ा दो, वरत्तिलिल कुरान तरतीला, और कुरान को ठहर ठहर के पढ़ो, यानी तहज्जुद में भी और आगे पीछे भी कुरान को ठहर ठहर के पढ़ो। नाज़रीन, इस ये सूरह मुज़म्मिल की इब्तिदाई आयात हैं। यहाँ पे अल्लाह तबारक व तआला ने लंबे क़याम की बात की है, तूल क़याम। गालिबन यही वो आयात हैं जिनकी वजह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रात का बहुत लंबा लंबा क़याम किया करते थे। अच्छा, उसके बाद फिर इसी सूरत में इसकी आखिरी आयत है, बड़ी तवील आयत है, वो मैं आपके सामने पढ़ देता हूँ। अल्लाह तबारक व तआला ने आसानी कर दी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए भी और उम्मत मुहम्मदिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। और वो जो रात का था लंबे क़याम का हुक्म, वो मनसूख हो गया इससे कि अल्लाह ताला ने रियायत कर दी। अल्लाह तबारक व तआला का दीन है, जब अल्लाह ताला चाहे रियायत करे, जब चाहे अल्लाह ताला सख्ती कर दे। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उम्मत मुस्लिमा पर अल्लाह ताला ने रियायत करी। और अब देखेंगे वो रियायत क्या है। फरमाया, इन्ना रब्बका यअलमु अन्नका तक़ूमु अदना मिन सुलुसैल लैली व निस्फहु व सुलुसहु। अब वो पिछली आयत में अल्लाह ताला ने आर्डर दिया था कि आधी रात को क़याम किया करो, या उससे कुछ कम, या आधी से कुछ ज़्यादा। तो अब अल्लाह ताला फरमा रहा है, इन्ना रब्बका यअलमु, ए महबूब तेरा रब जानता है, अन्नका तक़ूमु अदना मिन सुलुसैल लैली, कि आप जो है रात का जो तिहाई हिस्सा है उसमें से आप कुछ हिस्सा इबादत करते रहते हो अल्लाह तबारक व तआला, खड़े रहते हो अल्लाह की इबादत में, अल्लाह की बारगाह में खड़े रहते हो। व निस्फहु, और आधी रात आप खड़े रहते हो अल्लाह ताला की बारगाह में। व सुलुसहु, और तिहाई रात खड़े रहते हो। यानी ये सारी कैफियत बता दी कि आधी रात, तिहाई रात, या आधी तिहाई रात से कुछ कम हिस्सा तुम खड़े रहते हो। व ताइफतुम मिनल्लज़ीना मअक, और ईमान वालों का एक जो गिरोह है वो भी आपके साथ खड़ा होता है। वल्लाहु युक़द्दिरुल लैल वन्नहार, और ये जो रात और दिन का के जो अंदाज़े हैं ये अल्लाह तबारक व तआला ने मुकर्रर कर रखे हैं। उसके बाद अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, आलिमा, अल्लाह ताला जानता है, अल्लन तुहसूहु फताबा अलैकुम, कि आप इसको जो है इसको पूरा नहीं कर सकोगे। ये ईमान वालों से खिताब है, यानी मोमिनों से। साथ ही फरमा दिया कि ईमान वालों का जो भी आपके साथ खड़ा होता है, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि इसको तुम हमेशा नहीं कर सकोगे, इसके ऊपर पक्के नहीं तुम रह सकोगे। और आगे वजह भी बता दी, फताबा अलैकुम, बस अल्लाह तबारक व तआला ने आप पे करम कर दिया, यानी आसानी कर दी आपके लिए। फ़क़रऊ मा तयस्सर मिनल कुरान, बस जितना आपसे आसानी हो सके आप उतना कुरान पढ़ लो। ये तखफीफ का एक अल्लाह ताला इशारे में बता रहा है कि ज़ाहिर है कि कुरान पढ़ने इस नमाज में होता ही कुरान है, और क़याम के साथ ही नमाज लंबी होती है। तो अल्लाह ताला फरमाता है कि अब क़याम मुख्तसर कर लो, जितना तुम्हारा दिल करे, जितना तुम्हारा जी चाहे, जितना तुम्हें मुयस्सर आए, तुम्हारी तबीयत इजाज़त दे, आराम से उतना कुरान पाक पढ़ो और इख्तिसार से नमाज तहज्जुद ख़त्म कर लो। मा तयस्सर मिनल कुरान, और याद रखिए कि इसमें ज़्यादा पढ़ने की नफ़ी नहीं हो रही, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला फरमा रहा है कि अगर तुम्हारी तबीयत पे गिरा गुज़र रहा है तो फिर उस कुरान को कम कर लो और नमाज को इख्तिसार से पढ़ लो, मुख्तसर कर लो। अब वो जो गरां गुजर रहा है तबियात पे, उसकी वजह भी अल्लाह ताला ने अगले हिस्से में बता दी। फरमाया, आलिमान सयकूनु मिनकुम मरदा, अल्लाह तबारक व तआला जानता है, जान लिया अल्लाह ताला ने कि तुम में से कुछ लोग जो हैं वो मरीज़ भी होंगे। व आखरून यदरिबून फिल अर्दि यब्तगून मिन फज़लिल्लाह, और कुछ ऐसे लोग होंगे, बाद ऐसे लोग होंगे जो ज़मीन में फिरते हैं अल्लाह ताला का फजल तलाश करते हुए, यानी कसबे मुआश के लिए उन्होंने जॉब्स पे जाना होता है, उन्होंने अपना बिजनेस करना होता है, दुकान खोलनी होती है, ऑफिस खोलना होता है। तो वो जो है वो यब्तगून मिन फज़लिल्लाह, अल्लाह ताला का फजल तलाश करने के लिए उन्हें जॉब पे जाना पड़ता है, ऑफिस पे जाना पड़ता है, कारोबार, मेहनत मजदूरी, 100 काम धंधे होते हैं उनके। वह आखरून युक़ातिलून फ़ी सबीलिल्लाह, और फिर उनमें से एक गिरोह ऐसा है जो अल्लाह के हुज़ूर जो वो युक़ातिलून फ़ी सबीलिल्लाह जिहाद करते हैं। तो ये सारी सूरतें अल्लाह ताला ने बता दी।
تو جہاد کرنے والے بھی ہیں، ظاہر ہے رات کو جاگتے رہیں گے، صبح جہاد کیسے کریں گے؟ رات ساری جاگتے رہیں گے، صبح کاروبار پہ کیسے جائیں گے؟ صبح دکان کیسے کھولیں گے؟ صبح بزنس کیسے کریں گے؟ فرمایا فقرؤ ما تیسر منہ، یہ دوسری دفعہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ پھر کچھ اتنا پڑھ لو جتنا آپ سے ہو سکے، جتنا آپ کے لیے آسانی ہو. فقرؤ ما تیسر منہ. اب یہ فقرؤ جو ہے، دیکھیے فقرؤ، یہاں فقرؤ کا مطلب اللہ تعالیٰ جمع کا ارشاد فرما رہا ہے، اور پہلا جو فقرؤ تھا اس میں بھی جمع کا کلمہ تھا کہ اے ایمان والو، یعنی یہ کلام اللہ تبارک و تعالیٰ خصوصاً ایمان والوں سے کر رہا ہے اور انہیں فرما رہا ہے، یعنی اپنے محبوب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے بارے میں کہہ رہا ہے کہ میرے محبوب تو رات کو بھی جاگتے رہیں اور پھر دن کو جہاد کرنا پڑے تو دن کو بھی جہاد کریں، اور ان کے لیے کوئی مسئلہ نہیں، وہ رات کو جاگیں دن کو تبلیغ کریں، ان کے لیے کوئی پرابلم نہیں ہے، ان کے اوپر گراں نہیں گزرتا. لیکن اے ایمان والو، تمہارے کے لیے پرابلمز ہیں، یہ ساری پرابلم تمہارے لیے ہیں کہ تم میں سے کچھ لوگ مریض ہوتے ہیں، کچھ لوگوں نے بزنس کرنے ہوتے ہیں، کاروبار جابس کرنی ہوتی ہیں، تو اللہ کا رزق تلاش کرنا ہوتا ہے، کچھ لوگوں نے اللہ کے راستے میں جہاد کرنا ہوتا ہے، مجاہد ہوتے ہیں، تو پھر ان کے لیے ساری رات جاگنا پاسبل نہیں ہے. اگر ساری رات جاگیں گے تو اگلے دن وہ کچھ کر نہیں سکیں گے. فرمایا تو پھر کیا کرو؟ فقرؤ ما تیسر منہ، تھوڑا قرآن پاک پڑھ لو، اتنا پڑھ لو جتنا آسان ہو. اب اللہ تبارک تعالیٰ فرماتا ہے وَأَقِیمُوا الصَّلَاةَ، اور نماز قائم کرو، وَآتُوا الزَّکَاةَ، اور زکوٰۃ ادا کرو، وَأَقْرِضُوا اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا، اور اللہ تعالیٰ کو قرض حسنہ دیتے رہو، یعنی اللہ کے راستے میں خیرات کرتے رہو. یہ خیرات قرض حسنہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یہ زکوٰۃ سے ہٹ کے، کہ زکوٰۃ سے ہٹ کے اللہ کے راستے میں خیرات کرتے رہو. یعنی ہو سکتا ہے کہ بعض لوگ کہیں کہ ہم تو اتنی تہجد کی عبادت کرتے تھے، اب ہم کم کر دیں گے تو وہ ہمارا جو ہے مزہ جو ہے وہ اللہ کا جو ملتا تھا سرور سکون وہ ختم ہو جائے گا. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہیں، دنیا کو ساتھ ساتھ لے کے چلو، اور نماز قائم کرو، زکوٰۃ دو، اور اللہ کے راستے میں دیتے رہو، سخاوت کرتے رہو، اللہ کے راستے میں دیتے رہو، انفاق فی سبیل اللہ کرتے رہو. تو جب یہ کرتے رہو گے تو تمہیں پھر بھی نیکیاں ملیں گی. تو تہجد پہ کہا کہ تہجد پڑھو ضرور، لیکن اختصار کے ساتھ پڑھو. اچھا، اس کے بعد فرمایا وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّن خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ هُوَ خَيْرٌ وَأَعْظَمُ أَجْرًا. جب تم جو نیکیاں کرو گے اور اللہ کے حضور بھیجو گے، جب اللہ کے پاس جاؤ گے تمہیں وہ سارا اجر جو وہ مل جائے گا، وہ سارا جو خیرات صدقے کیے ہوں گے، زکاتیں دی ہوں گی، نمازیں پڑھی ہوں گی، وہ سارے بڑے اجر تمہیں مل جائیں گے. وَاسْتَغْفِرُوا اللَّهَ، اور اللہ تعالیٰ کے حضور بخشش مانگو. ان اللہ غفور رحیم، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والا مہربان ہے. ناظرین، اس سے پتہ چلا کہ تہجد کی نماز، یہ دو آیات میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی، پتہ چلا کہ تہجد کی نماز جو ہے وہ نفل ہے. اچھا، اب آخری ہمارا سیگمنٹ ہے اس بلاگ کا، جس میں ہم نے دیکھنا ہے کہ تہجد پڑھنے والے کو ملتا کیا ہے. ناظرین، بہت کچھ ملتا ہے، اور اللہ تعالیٰ نے جو عطا کرنا ہے اس کو، وہ ہم ساری زندگی بھی لگا لینا تو وہ ہم بتا نہیں سکیں گے. اتنا کمال کا اللہ تعالیٰ نے عطا کرنا ہے. ہمارے اندر پاس وہ الفاظ نہیں ہیں کہ جس الفاظ میں ہم وہ چیزیں بتائیں، لیکن چند چیزیں جو ان آیات سے ہمارے سامنے آتی ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں. سب سے پہلے تو تہجد پڑھنے والے کو جو چیز ملتی ہے وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت ملتی ہے. دوسرے نمبر پر اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرب ملتا ہے. تیسرے نمبر پر اللہ تعالیٰ کے یہاں اعلیٰ درجہ ملتا ہے. یہ تین چیزیں جس کو مل جائیں اس کو کسی اور چیز کی ضرورت نہیں ہوتی. یہ تینوں چیزیں کیوں ملتی ہیں؟ کہ بندے کو اس وقت سکون قلبی حاصل ہوتا ہے. یہ چوتھی چیز سکون قلبی ہوگی. پانچویں چیز جو ہے وہ گناہوں سے مغفرت ہے، کہ گناہوں سے مغفرت مل جاتی ہے، اس کے گناہ معاف ہو جاتے ہیں. اور چھٹی چیز جو ہے قیامت والے دن نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو شفاعت ہے، اس شفاعت میں سے اسے حصہ ملے گا. یہ بھی بڑی اہم چیز ہے، بڑی امپورٹنٹ چیز ہے. اور ساتویں چیز جو ہے وہ دعاؤں کی قبولیت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ مجھے پکارو، میں سنوں گا تمہیں، اور مجھ سے مانگو میں تمہیں عطا کروں گا، مجھ سے گناہوں کی بخشش مانگو میں تمہیں معاف کر دوں گا. ناظرین، انہی الفاظ کے ساتھ
اپنی گفتگو کا اختتام کرتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو تہجد کی نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، 5 نمازوں کی بھی پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو تہجد پڑھ لے اس کی 5 نمازیں پھر قضا نہیں ہو سکتی، ٹھیک ہے، یا زیادہ چانس ہوتا ہے کہ نا قضا ہوں، یا جو تہجد پڑھ لیتا ہے اس کے لیے 5 نمازیں پڑھنا بہت ہی آسان ہو جاتا ہے۔ ناظرین، آپ سے دعاؤں کی درخواست ہے، آپ اپنا بھی خیال رکھیے گا، اس چینل کا بھی خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں اگلے ولاگ میں۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔